مختصر ناطق ساتھی
किसी परमा है और आने भी वाले हैं, फिर इसके बाद किसी परमा है मैं सारा के फिर और फिर साथ की इजाजत से तरह का आज कर रहा हूँ आप लोगों ने करा किसी ने बरकत के लिए सरकार की आरती हजूर और हजूर की आरती का रहा है एक बार धन्यवाद Yeah.
ہر بلندی مجھے پستی کی چڑھائی نظر غیب کا جاننے والا انہیں جب میں نے کہا غیب کا جاننے والا انہیں جب میں نے کہا بات ایمان کی تھی کفر برا مان گیا بات ایمان کی تھی کفر برا مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے مان گیا پانچواں شیر پانچواں شیر میری مجبوری ہے میری مجبوری ہے پانچواں شیر پانچواں شیر سرکار کے گھر والوں کے لیے بزرگ کے بچوں کے لیے ہے اور سید فصیح الدین شاہ صاحب پرسدھ ہے ماشاء اللہ جل بغیر ماشاء اللہ سید الطاف حسین شاہ صاحب خدا جانے کون کون سید زیادہ بیٹھا ہے یہ شیر سیدوں کی نظر کیا ہے شاہ نے شاہ نے سیدوں کی نظر کیا کہتا ہے اور کہا پانچواں شیر پانچواں یہ متلے کا شیر ہے متلے کا شیر ہے کہتا ہے کہ دیکھو کس شان سے کربل کا وہ مہمان گیا کربل کا وہ مہمان گیا دیکھو کس شان سے ناتوانی کا ذکر کیا بلال بھائی ناتوانوں کا ذکر کیا برہم اس انگ میں کیا علامہ صاحب کہتا ہے کہ لوگ تو اپنے عمل لے کے چلے روزے جزا لوگ تو اپنے عمل لے کے چلے پیش خدا ہوا کسنا گیا
اصل کلام شیر کے شیر کے نہ ہوتا یہ شیر کلام میں نہ ہوتا تو فیصل بھائی شاید میں کلام نہ پڑتا اتنا اہم اہم شیر کہتا ہے شاید کہ جیسے جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے حکم دیا ہے مدینے کا ذکر سرکار کے دیار کا ذکر ہے اور میں کل کو لڑکی کا ہو چکے ہو چکے نا اور امید کیا چاہ رہ گئے کہ لوگ امید کر رہے ہیں چاہ رہ گئے ہیں ہو جائے گی ان شاء اللہ ہو جائے گی ان شاء اللہ کیا موقع تھا کہ شاعر نے کہا کہ فکر دنیا کی کسی نے فرمائش نہیں کی میں اپنے دل پر کہتا ہے شاعر چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے کئی دفعہ ہوا ہے پانچواں شروع لکھ کے لکھنے والے کی کباب ہو جاتا ہے
क्या फीस है, क्या पैसा है कि सिर्फ सारी दुनिया में वो है चाहे अहमद اسی خیال کو پنجابی شاعر نے بیان کیا کہ چل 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 مدینے چلتے ہیں کہا تیرا محمد والا بیڑا محمد والا لیندا پہ اتاریاں بیڑا محمد والا لیندا پہ اتاریاں خوبصورت محفل کے انعقاد پر جہاں
ہزاروں کی تعداد میں اس وقت موجود ہیں لوگ اور ہزاروں کی تعداد میں اس محفل کو لائف سٹریمنگ پر دیکھا جا رہا ہے میں اس محفل کے بانی اور انٹرنیشنل آرٹ ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ جناب میاں طاہر نعیم صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور سب مہمانوں کا جو یو کے یورپ سے سفر کر کے یہاں پر تشریف لائے ہیں سب کا شکریہ ادا کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں موقع دیا سب کو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اعمال جو ہیں وہ تو ہم نقل کرتے ہیں مگر میرا یہ یقین ہے یہ ایمان ہے انشاءاللہ ہم سب کا اللہ تعالیٰ برباد کرے گا انشاءاللہ حضور کے سجدے یہ کافی سوال ہوتے ہیں کہ مطلب کہ یہ محفل ہوتی ہے اس میں کیا ملتا ہے وہ ملتا ہے آج میں بڑا خوش ہوا ہوں آج میں بہت خوش ہوا ہوں کہ آپ سب نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے کہ پیسے پھینکے نہیں اور داد دی ہے خوب ٹھیک ٹھاک سب کو اس کے عمل کرنے کے لیے ہم نے نیت کر لی تھی کہ جب بھی ہم دیکھتے ہیں تو یہ ہم ثواب کٹنے کے لیے گناہ لے کے جائیں تو میں آپ کو سب کو مبارکباد دیتا ہوں ہمیشہ اسی طرح جب بھی محفل ہو خدمت کرنا وہ ثواب ہے کہ جیسے ہم کر رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے جس کے صدقے دیا ہوا ہے اسی کے لیے سے ہم پیش کر رہے ہیں تو آپ سب جب خدمت کرتے ہیں اس میں ثواب ملتا ہے مگر محفل کے اداب کے ساتھ سے کریں گے تو آپ کو ثواب ملے گا اس کے ساتھ یہ جتنا بھی ہے یہ قاری صاحب ہیں میں ہوں علامہ نیم صاحب ہیں اپنے محمد بھائی ہیں الطاف بھائی ہیں جواد ہے سب ایک ماشاء اللہ خلوص کے ساتھ ہم چل رہے ہیں رضوان صاحب جو ہمارا انٹرنیٹ چلا رہے ہیں ماشاء اللہ اور بڑی کلیئر پکچر جا رہی ہے مجھے بہت سارے میسج آئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اجازت عطا فرمائے اور جو جو میں بات کرنے والا تھا کہ یہ بھی ایک نعمت سے ایک نعمت ہے جو ہم کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کا موقع دیا ہے اور ہمیں اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے بزرگوں بہنوں زندگی کا پتہ نہیں ہے بالکل پتہ نہیں ہے کہ کب جانی ہے تو جو اچھی ڈیل کرے گا اللہ تعالیٰ اسی کا اجر دے گا ابھی نہ آخر پہ میں سب کا سب سناہانوں کا نام ہوں تو بہت ٹائم لگ جائے گا میں سب سناہان کو تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا جب بھی میں نے فون کیا ہے ماشاء اللہ بہت تعاون کرتے ہیں ہمارے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کو اجر عطا فرمائے اور خصوصاً پہلی دفعہ پیر بملا شاہ صاحب آئے ہیں ہم تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں آپ نے ہمیں یہ تفریح بخشی اور میں ایک ریکویسٹ کروں گا کہ جیسے کل آصف صاحب نے بیان کیا کہ کچھ لے کے جائیں تو آپ اپنے ماں باپ اگر دنیا میں آئے تو خدمت کریں ان کی ہم سے پوچھیں کہ ہمارے والدین نہیں ہیں مگر ہمیں ماشاء اللہ وہ مشن دے کے گئے ہیں جو ہم کر رہے ہیں تو آپ بھی اپنے ماں باپ کا ضرور ان کی کیئر کریں کیونکہ زندگی کا پتہ نہیں ہے جتنا آپ کریں گے اتنا ہی کام ہے بہت بہت شکریہ آپ نے مجھے موقع دیا بات کرنے کا میں سب آپ کو آخر پہ پھر مبارکباد دیتا ہوں اور اما چینل نے بھی تعاون کیا ہے ایئر بھائی نے تعاون کیا ہے جتنے بھی چینل سب نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے ہم اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور ایک چیز میں بھول گیا کہ میرے بھائی ارشد ہیں جو لندن میں ہوتے ہیں انہوں نے ہمیشہ ہمارے ساتھ خلوص کے ساتھ یہ جتنی ہماری ایڈورٹ ٹی وی پہ آئی ہے ایئر بھائی پہ کیو پہ انہوں نے بہت تعاون کیا ہے اس میں یہ ان کے والدین کی دنیا میں نہیں ہے مطلب والد نہیں ہے والدہ ہے کے لیے صحت عطا فرمائیں اور والد کے مغرب عطا فرمائیں شکریہ
ماشاءاللہ میاں طاہر نعیم صاحب اور میں عبدالور دیراؤں انٹرنیشنل لا ایسوسیشن کے چیئرمین اور ہم سب کے بہت محبوب لوگوں کے دلوں میں میں نے ان کی بے پناہ محبت دیکھی ہے. ایک عرصہ انہیں اس مسجد میں ہو گیا, مقتدی پیار کرتے ہیں سب اہلیان مانچسٹر یو کے والے, سب ان سے ہم بھی پیار کرتے ہیں. قاری جاوید اختر صاحب شکریہ بھی ادا کریں اور سرکار کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت بھی پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمدللہ آج سالانہ 19ویں انٹرنیشنل محفل نعت مکری جامع مسجد وکٹوریہ پارک میں انعقاد پذیر ہیں, جو کہ تقریباً 5:30 بجے سے شروع ہوئی ہے اور ابھی 2:25 منٹ ہو چکے ہیں. آپ احباب آ رہے ہیں, آپ کا جذبہ اور شوق بڑھتا جا رہا ہے, اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے. میں مشکور ہوں جناب قبلہ پیر جی کا, آپ کو میں نے مدنی صاحب نے اور میں نے اکٹھے دعوت دی. ابھی آپ کو ہارٹ شریف گنگوش شریف میں تھے, آپ نے ہماری دعوت قبول فرمائی اور پھر تشریف بھی لائے, آپ کے بہت مشکور ہیں. اور جتنے بھی ثنا خانہ مصطفیٰ پاکستان سے تشریف لائے ہیں ان کے بھی بہت مشکور ہیں, آپ تمام حضرات کے بھی مشکور ہیں کہ آپ بھی بھرپور آپ نے اس محفل میں شرکت کی. اللہ تعالیٰ آپ کو جر عظیم عطا فرمائے. میری مائیں بہنیں تشریف لائیں, اللہ تعالیٰ انہیں بھی جر عظیم عطا فرمائے. میرے وہ دوست احباب, یہ ٹکٹ جتنے بھی ہوتے ہیں یہ بس میرے ہی ذمہ ہوتا ہے, الحمدللہ جس کو کہہ دیتا ہوں وہ انکار نہیں کرتا. تو 11 ٹکٹ میں نے کیے ہوئے تھے, پھر محفل میں سے بھی کچھ ہو گئے, ابھی تقریباً 15 ہو گئے ہیں ٹکٹ. اور اس کے علاوہ لنگر کا جتنا بھی خرچہ ہوتا ہے وہ سارا میرے ذمہ ہوتا ہے. تو لنگر بھی تقریباً 3-4 ہزار آدمی کے لیے ہم کرتے ہیں اس محفل میں. اور مجھے یقین ہے کہ جتنے احباب بیٹھے ہوئے ہیں 4-5-6 گھنٹے سے ان میں سے کوئی کام ہی اٹھا ہوا ہے. اتنی پبلک آئی ہے کہ باہر جتنے بھی لوگ احباب یہ کر رہے ہیں یا پھیر رہے ہیں, وہ میرا خیال ہے کہ تقریباً لنگر بھی اب اختتام پذیر ہونے والا ہے. 3-4 ہزار آدمی یا 5 ہزار آدمی وہ لنگر بھی کھا چکا ہے. جن احباب نے میرے ساتھ لنگر میں تعاون فرمایا اور پھر وہ بالخصوص دوست جنہوں نے لنگر پکایا کھلایا, اور اس دفعہ ہم نے ایک سیکورٹی کا انتظام کیا ہے, 25-30 نوجوانوں نے ہمارے ساتھ, ان میں کچھ میرے شاگرد بھی ہیں, انہوں نے تعاون کیا. اللہ تعالیٰ نے بھی اجر عظیم عطا فرمائے. ساؤنڈ والے نوید بھائی ہیں, ان کی وجہ سے یہ خوبصورت آوازیں آپ کے پاس پہنچ رہی ہیں, ان کا بھی شکریہ ادا کرتی ہیں. رضوان بھائی ہیں جن کی وساطت سے اس وقت انٹرنیٹ پہ یہ پروگرام دیکھا جا رہا ہے. اس کے علاوہ علامہ عظیم جی ہیں, صاحبزادہ محمد خوشتر صاحب ہیں, جواد شائق صاحب ہیں لندن سے تشریف لائے ہیں, بھائی ارشد ہیں, ٹی وی والے ہیں, عما ٹی وی والے ہیں, حاجی یونس صاحب, جتنے بھی احباب ہمارے ساتھ اس محفل میں دامے دل میں سکھنے جس طریقہ سے بھی ہمارے ساتھ تعاون کرتی ہیں, اللہ تعالیٰ ان سب کے تعاون کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور اللہ تعالیٰ سب کو دین اور دنیا کی مشکلیں اللہ تعالیٰ سب کی آسان فرمائے. میں دو شعر یا 3 شعر نعت شریف کے پڑھوں گا, تمام احباب محبت سے درود شریف پڑھیں. صلی اللہ علیہ وسلم نسبت شاہ
Yeah.
عمرے کے ٹکٹ ہو چکے ہیں اور 19ویں محفل ہے. قاری صاحب نے بھی ذکر کیا، میاں صاحب نے بھی ذکر کیا، آپ لوگوں سے اپنی محبتوں کا ذکر کیا، تو میری بھی خواہش ہے اور آپ سب کی خواہش ہے کہ یہ 19 ہو جانے چاہیے. ہو جانے چاہیے نا، کون کون کہتا ہو جانے چاہیے، سارے کہتے ہیں، تو انشاءاللہ ہو جائیں گے. میں اپنے ایوان سے دعوت دے رہا ہوں عالمی شہرت یافتہ سماخا، لاکھوں کروڑوں دلوں کی دھڑکن، ہم سب کے بہت محبوب، پوری دنیا میں نعت جن کی پہچان ہے، کراچی سے آئے ہوئے الحاج سید محمد فصیح الدین سہروردی کو. Oh,